کسی تعمیر و تمہید کے پرائے سارس کا آغاز کریں گے. یہ تیسری پرا ہے, پرائے سارس تیسری پرا ہے مکمل. ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ مجمع بیٹھا ہے, اس مجمع میں میں نے پڑھا ہے, یہ حوصلہ افزائی ہے کہ آپ حضرات کی بات سن رہے ہیں جبکہ بہت سے حضرات کو سمجھ میں بھی نہیں ٹھہرے. تیسری فرع کے فرع سادس کے مصاحب نمبر کے ایک حاضر ہو چکے ہیں, اگر حضرات متوجہ ہوں مولانا عبدالکریم صاحب, مولانا عبدالکریم صاحب پانچ سوالات کیے جائیں گے. پرائے سالس میں پانچ سوالات کیے جائیں گے, چار سوالات قرآن قاعدے سے ہوں گے, ایک سوال سات کلموں میں سے کسی ایک کلمے کا ہوگا. جی مصاحب نمبر ایک محمد ارشد محمد اسلم, تختی نمبر تین پڑھیں.
حروف مدہ تختی نمبر چار کھولیں، حروف مدہ کی مشق میں تختی نمبر چار کھول کے دیں جی، اس کو الٹا سنائیں، الٹا نیچے سے سنائیں، مشق نیچے سے سنائیں،
یہ تھی مساہم نمبر 20. حکم حضرات توجہ فرمائیں، تختی نمبر 9 تختی نمبر 5 پڑھیے. تختی نمبر 5
اسی نمبر سنانے کے بعد الف سے لے کے یا کے آپ نے چھوڑ دیا اور مشروع سنائے جبکہ آپ سے سوال نہیں کیا گیا. جب آپ سے سوال کیا جائے اسی وقت آپ جواب دیں. آپ سے سوال کیا گیا تختی نمبر پانچ سنائے, تختی نمبر پانچ میں پورا سبا داخل ہے, جب تک کہ رکنے کے لیے نہ کہا جائے اس وقت تک کے پڑھتے رہیں. اوپر کی تختی بھی داخل ہے, یہ نیچے کے الف سے لے کے یا تک کے جو مشق ہے یہ بھی داخل ہے, اور یہ نیچے کی مشق ہے یہ بھی داخل ہے. چلیے حمزہ واو زبا او جی اس کو اس انداز سے سنائیں لائن میں سیدھا سیدھا حمزہ واو زبر او زال واو زبر دو سیدھا سیدھا سنائیں جی جی الف زال واو میم جی. یہ تھے مصاحب نمبر سات, تشریف لائیں گے مصاحب نمبر ستائیس, تشریف لائیں گے مصاحب نمبر ستائیس جی. آپ کو بھی ستائیس ہے, آئی کارڈ دکھائیے, اپنا بھی آئی کارڈ لیجیے لائن سے تو اس پہ کیسے آ رہا ہوں ثانیہ ثانیہ ود
جی
تو اس کو خوابندہ بناؤ غیری کو، غیری Thank you.
آگے پڑھیے، تختی نمبر 2 سنائیے۔ جی بیم ساکن کے کتنے فائدے ہیں؟ نون ساکن اور تنوین کے کتنے فائدے ہیں؟ جی دوسرا کلمہ سنائیں، دوسرا کلمہ سنائیں۔ مصاحب نمبر 4، مصاحب نمبر 4، اس کے بعد مصاحب نمبر 5 تیار رہیں، مصاحب نمبر 5 تیار رہیں۔ اذکیہ ثنا سلام الدین، اذکیہ ثنا سلام الدین، مصاحب نمبر 5 پر تیار رہیں۔ مصاحب نمبر 4، تختی نمبر 4 میں محبت سنائیں۔ مشق سنائیں نیچے سے، راجعون، راجعون میں واو مدہ ہے، راجعون، عین واو پیش تو، اس کو یہاں مدہ کریے۔ یا متا بنائیے، یا متا، عین واو پیش ہو، یا متا بناؤ۔ حروف لین کتنے ہیں؟ اور کون سے؟ ان کا فائدہ کیا ہے؟ حروف اخفاء کتنے ہیں؟ 15۔ کون کون سے ہیں؟ جی پہلا کلمہ سنا، پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جی مصاحب نمبر 5،
تشریف لائی ہے مصاحب نمبر پانچ، تشریف لائی ہے مصاحب نمبر پانچ، جی تختی نمبر تین میں زیر کی حرکت پڑھیے شروع سے.
کی وشق سنائیں قواعد کے ساتھ. ہمارے اساتذہ اکرام
اور مہمانان عزام باہر کھڑے ہوئے ہیں اور باتیں کر رہے ہیں، مسجد خالی ہے، آپ حضرات سے ہم ادباً درخواست کرتے ہیں کہ مسجد میں تشریف لے آئیں، مجمع رہے گا، بچوں کا بھی پڑھنے میں جی لگے گا، ہم بھی کام کو آگے بڑھا سکیں گے، آپ حضرات باہر کھڑے رہیں گے تو پروگرام کو آگے بڑھانے میں ہمیں بھی سستی محسوس ہوگی، اس لیے آدمی کو اپنے آپ کو خیر کا ذریعہ بنانا چاہیے کسی بھی صورت میں ہو۔ جی مصاحب نمبر 15 ذکر خالق عبد الخالق، جی ذکر خالق، تختی نمبر 4 میں کھڑا زبر سنائیں، تختی نمبر 4 میں Yes.
اشعار سنائے بھائی، باتیں نہ کریں، غور سے سنیں، دیکھیں بچے کی عمر دیکھیں اور اس کا پڑھنے کا انداز دیکھیں، یہی حوصلہ افزائی ہے کہ آپ حضرات اس کو بغور سنیں اور یہ دل میں نیت کریں کہ اپنے بچوں کو بھی اس طریقے سے دینی تعلیم دیں گے۔ کچھ لوگ بیٹھ کر مستقل باتیں کر رہے ہیں، اچھی چیز نہیں ہے، اس پر غلط اثر پڑتا ہے۔ جی
تشریف لائیں گی مصاحب نمبر 9 زینب خاتون ضیاء الدین. اس کے بعد تیار رہیں مصاحب نمبر 10. مصاحب نمبر 10 اسٹیج پر ہیں. مصاحب نمبر 9 اگر حضرات توجہ فرمائیں. جی تختی نمبر 1 سنائیں. مرکبات کہتے ہیں
جی چوتھا کلمہ سنا ہے آگے
وہ مدے کا قاعدہ بتائیں. تختی نمبر 13 سنا ہے.
یہ ہے مصحف نمبر 12، تشریف لائیں گے مصحف نمبر 13، تشریف لائیں گے مصحف نمبر 13، الشفا بانو محمد عرفان صدیقی جی، تختی نمبر 5 سنا ہے، لکم دینکم
تختی نمبر پانچ میں یعنی پڑھیے نیچے سے سلیمان سلیمان او جیسا ہائی ہاتھ کتنے ہیں؟ تو ان ساکنوں تنوین کے قاعدے کتنے ہیں؟
کہتے ہیں چار. طیبن ابابیل کیا ہوگا؟ ہم دو زبر کی تنوین میں دو زبر کی جی دو زبر کی تنوین کے بعد حرف علی کے سیاق میں حمزہ اس کی ایک دفعہ ہوگا وہ اظہار ہوگا. حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ پانچ. کون کون سے؟ قاف قا با جیم دال. ساتواں کلمہ سنائیے. ساتواں کلمہ کی بانی مقبل تھا بند کے اللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی و یوم الآخری و القدری خیری و شرری من اللہ تعالی و البحر البحر. چلیے جی تشریف لائے مصاحب نمبر 21. تشریف لائے مصاحب نمبر 22. تشریف لائے مصاحب نمبر 22. جی محمد فرقان شکیل احمد تختی نمبر 1 سنایا. پتہ
یہ مندر ہو گیا علی مندر چلے حروف یہ کا کتنے ہیں حروف یہ کا 15 ہیں کون کون سے سنیں تا تا جیم دال دال زا تین شین صاد صاد قاز قا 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 حروف یہ کا غلا کتنے ہیں حروف یہ کا غلا 5 ہیں قا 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 جیم دال ساتواں کلمہ سنائیں یہ تھے مصارف نمبر 23 تشریف لائیں گے مصارف نمبر 24 تشریف لائیں گی مصارف نمبر 24 حبیبہ انوار جی پڑھیے تختی نمبر 5
توجہ فرمائیں اگر حضرات، یہ مصارف نمبر 25 ہے، تختی نمبر 1 سنائیں۔ تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کل کا جو انتظام ہے وہ دوسرا ہے، اس میں دو
مساجد نمبر 26 دلشکا خاتون، تختی نمبر 5 مولانا آصف صاحب، جہاں کہیں بھی ہیں وہ اسٹیج پر تشریف لے آئے ہیں۔ یہ بات سمجھنے کی ہے کہ مولانا ایک آدمی مجھ سے پوچھ کر جا رہا ہے کہ میں اپنی بچی کو لے جاؤں، یہ بہت غلط طریقہ ہے، اور اس کے بعد پھر دوبارہ مولانا آصف صاحب سے پوچھتے ہیں کہ بھائی لے جائیں بچوں کو، یہ غلط طریقہ ہے۔ جب انتظام جو کر رہا ہے آپ ایک بچی کو کیسے تھوا سکتے ہیں؟ روپے کتنے ہیں؟
کون کون سے ہیں؟ حضرات توجہ رکھیں، جی سنائیں، ساتواں کلمہ سنائیں، چلیے جائیں جائیے، تشریف لائیں گے مصاحب نمبر 28، مشق سنائیں، حروف اقبا کتنے ہیں؟ حروف بلبلہ کتنے ہیں؟ حروف بلبلہ کتنے ہیں؟ کون کون سے؟ زبر زیر پیش کو کیا کہتے ہیں؟ حرکات کسے کہتے ہیں؟ ساتواں کلمہ سنیں، جی جائیے، تشریف لائیں مصاحب نمبر 29، جی تختی نمبر 3 سنایا، جی ساتواں کلمہ سنائیں، مصاحب نمبر 30،
تشریف لائیں گے مصاحب نمبر 30۔ تختی نمبر 7 پڑھیں۔
تدبیر ون ساکن ہے یہاں پر، آپ نے فائدہ بتایا تنوین ون نون ساکن کے بعد یہاں پر حمزہ آ رہا ہے، کیا یہاں پر نون ساکن بھی ہے؟ جی فائدہ ہے جو فی الوقت پوچھا جا رہا ہے، جو فائدہ جاری ہو رہا ہو بتائیے۔ حروف البلبلہ کتنے ہیں؟ حروف البلبلہ کتنے ہیں؟ کون کون سے؟ جی بین ساکن کے فائدے کتنے ہیں؟ نون ساکن میں تنوین کے فائدے کتنے ہیں؟ جی تیسرا کلمہ سنائیں۔ تشریف لائیں مصاحب نمبر 33۔ جی تختی نمبر 3 پڑھیں، یہ مصاحب نمبر 33 پڑھ رہے ہیں، یہ اس طرح کے آخری مصاحب ہیں۔ مصاحب نمبر 21 زیر حاصل ہیں۔ چلی جائیے، الحمدللہ ہماری تیسری پڑھا مکمل ہو گئی۔